आपके विशाल से कुछ अरसा पहले ना आपने एक कासिद भेजा, रूम के बादशाह के पास वो गया तो वहां उसने एक अजीब मंजर देखा कि वहां एक हाफिज कुरान नाबीना आदमी कैद है, उसकी आंखें मौजूद नहीं हैं और वो चक्की चलाता है, आटा पीसता है। उस कासिद ने उससे पूछा तो यहां कब से है और ये तेरे साथ मामला कैसे हुआ? तो वो कहने लगा मुझे इन्होंने गिरफ्तार कर लिया, फिर मुझे कहने लगे ईसाई हो जा। मैंने इनकार किया तो इन्होंने मेरी आंखें निकाल दी। अब मैं सुबह शाम ये थोड़ा सा काम करता हूँ, चक्की पीसता हूँ तो रोटी दे देते हैं। वो कासिद हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के पास आया और आके कहा हुजूर एक इस तरह का मुसलमान रूम के बादशाह के पास कैद है, एक मुसलमान की तकलीफ। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने जब सुना तो रो पड़े और मैं वो कैद है और वहां कैद है और हम यहां आराम से बैठे हैं। फौरन रुका लिखा कासिद से कहने लगे वापस जा, रूम के बादशाह को जाके कह के उस नाबीना कैदी को फौरन आजाद करे, वरना मैं एक ऐसा लश्कर भेजूंगा कि इतना बड़ा लश्कर भेजूंगा कि उसका पहला आदमी तेरे पास होगा और आखिरी मेरे पास होगा और तुझे फिर वो बंदा छोड़ना पड़ेगा। तो अभी छोड़ दे, मैं तुझे पैगाम दे रहा हूं। कासिद कहता है जब मैं रुका लेके पहुंचा, जाहिर है बड़ा लंबा सफर होता था, आने जाने में महीनों भी लग जाते थे। कहते मैंने रुका दिया तो उसने पढ़ा, कहने लगा मेरी तरफ देख के, रुका मैंने पढ़ लिया है, उलमा को जानते हैं, ताजर ताजरों को जानते हैं, तो बादशाह भी बादशाहों को जानते हैं। और मैं तुम मुसलमान हो, मैं नहीं हूं, पर जितनी तुम इस दरवेश की कदर करते हो मैं तुम सबसे बढ़कर कदर करता हूं। मैं इस बंदे को लश्कर लेके आने की तकलीफ नहीं दूंगा, मैं वैसे ही कैदी आजाद करने लगा, तुम ले जाओ। कहते मुझे चंद दिन वहां रहना पड़ा, कुछ लवाजमात थे जिनके लिए रुकना पड़ा। एक दिन मैं शाह रूम के दरबार में गया तो वो तख्त से नीचे उतर के रो रहा था और उसकी हिचकी बंधी थी और उसके सीने से आवाज निकल रही थी। मैंने पूछा लोगों से क्या हुआ, कहने लगे खुद ही पूछ लो। मैंने जाके कहा बादशाह क्या हुआ, क्यों रो रहे हो? तो कहने लगा आज धरती का हुस्न उठ गया है, आज सिंगार खत्म हो गया, आज धरती का हुस्न उठ गया। मैंने कहा क्या हुआ? कहने लगे उमर बिन अब्दुल अजीज इंतकाल कर गए, तुम्हारा अमीर चला गया। तो मेरे दिल में ख्याल आया, मैंने आह भरी, मैंने कहा फिर हमारे लिए क्या हुक्म है? तो फरमाने लगे वो चलता फिरता राहब था, लोगों के पास कुछ नहीं होता तो वो फकीर होते हैं, पर उसके कदमों में तो खजाने थे, पर वो फिर भी फकीर था। फरमाया उसका हुक्म अगर मैं जिंदगी में मानता था तो मरने के बाद भी बात मानी जाएगी, तुम्हारा कैदी भी तुम्हें वापस किया जाएगा और उमर बिन अब्दुल अजीज की बात भी सुनी जाएगी। किसी ने हजरत अब्दुल्ला इब्न मुबारक से कहा बड़े जाहिद है, अपने दुनिया छोड़ दी। फरमाया मैं तो आलिम फाजिल होके जाहिद हूं। जाहिद तो असल में उमर बिन अब्दुल अजीज थे जो बादशाह होके जाहिद थे। मालिक बिन दिनार भी कहते थे वो बादशाह होके जाहिद हैं। उनका इंतकाल हुआ तो ख्वाजा हसन बसरी फरमाने लगे आज दुनिया से बेहतरीन आदमी चला गया। हजरत सैयदना इमाम अहमद बिन हंबल फरमाया करते थे जो उमर बिन अब्दुल अजीज का जिक्र करे रब तो उस पर भी रहमत नाजिल फरमाएगा। अरे ये तो वो शख्स है कि जब तक मौजूद था तो हुस्न मौजूद था, और आज भी इनका जिक्र करें तो अल्लाह दिलों में नूर पैदा कर देता है। हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह तो वो नेक आदमी थे कि एक शख्स साहब से गुफ्तगू कर रहा था, सरकारी बातचीत हो रही थी तो चिराग भी सरकारी जल रहा था। उसने पूछा हुजूर चले सरकारी बात तो खत्म हुई, तबीयत कैसी हाल क्या? फरमाया ठहर जो, एक चिराग बंद करके दूसरा जला लिया। उसने कहा हुजूर ये क्या? आप फरमाने लगे वो सरकारी चिराग था, ये मेरा जाती है। जिस शख्स ने इतनी बारीक बीनी के साथ तकवा इख्तियार किया हो, नबी पाक से इतनी मोहब्बत की हो, दुआ करते हैं अल्लाह उन पे करोड़ों रहमतें फरमाए, अल्लाह उन पे बेहिसाब बरकतों का नुज़ूल फरमाए। दो बातें हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज की जिंदगी में हमेशा गालिब रही। एक तो दुनिया होने के बावजूद दुनिया से दिल नहीं लगा, ये दो बातें आपने याद रखनी। दिल नहीं लगाया दुनिया से, माल था दौलत थी, पर वो इस चक्कर में नहीं पड़े कि ये महंगा जोड़ा मेरे घर क्यों नहीं, ये आला कार क्यों नहीं, अब ये वाला मैंने घर। एक ईंट पर दूसरी ईंट नहीं रखी सारी जिंदगी, क्योंकि वो समझते थे जिंदगी मुख्तसर है तो 40 साल की जिंदगी में ही कमाल कर गए। और दूसरा हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज ने हर वक्त एक चीज अपने ज़हन में रखी कि मुझे अल्लाह के सामने खड़े होना।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ایک خوبصورت انسان بنو امیہ کی حکومت تھی، اسی میں سے ایک خوبصورت دھلا ہوا، سجا ہوا، سمرا ہوا، خوشبو والا، میٹھا بھی، ٹھنڈا بھی، پیارا بھی، نیک بھی، متقی بھی، اصول والا بھی، رسول اللہ علیہ السلام کا غلام حضرت عمر بن عبدالعزیز، اللہ تعالیٰ نے یہ مرد مجاہد پیدا فرمایا۔ آپ مدینہ شریف میں پیدا ہوئے، آپ کے جو والد گرامی تھے وہ مصر میں گورنر تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی جو والدہ ہیں وہ حضرت عمر فاروق کی پوتی ہیں، تو آپ کی رگوں میں فاروقی خون بھی تھا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد گرامی نے آپ کو مدینے میں پڑھنے کے لیے چھوڑا۔ حضرت صالح بن کیسان ایک عالم اور محدث تھے، ان کے پاس آپ نے تعلیم پائی، اور جناب عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے والد اگرچہ مصر میں تھے لیکن آپ کو مدینہ میں رکھا، آپ نے مکمل تعلیم حاصل کی، علم حاصل کیا، چھوٹی سی عمر میں قرآن پاک کے حافظ بھی ہو گئے۔ پھر جب بڑے ہوئے تو اللہ نے یہ موقع دیا، چونکہ خاندان کی حکومت تھی تو آپ مدینہ شریف کے گورنر بنے، اور مدینہ منورہ کے ساتھ ساتھ آپ کو طائف کی حکومت بھی ملی، مکہ مکرمہ کی حکومت بھی ملی۔ پھر بعض جگہ پہ تو یہ ہے کہ آپ نے خود کسی وجہ سے استعفیٰ دیا، اور بعض جگہ یہ ہے کہ سازش کر کے آپ کو معزول کیا گیا۔ لیکن حضرت عمر بن عبدالعزیز نیک بڑے تھے، پرہیزگار بڑے تھے، پر خوش لباس بھی بڑے تھے۔ خادم کو جب بھیجتے تھے نا بازار تو کہتے تھے جو سب سے مہنگا جوڑا ہو وہ خرید کے لانا۔ خوشبو بہترین استعمال کرتے تھے، جب گزرتے تھے تو لوگوں کو پتہ چلتا تھا کہ کوئی عام نہیں گزرا، عمر بن عبدالعزیز گزرے۔ جب تک گورنر رہے، جب تک خاندان میں رہے، ماحول اور رہا۔ سلیمان بن عبد الملک خلیفہ جب جانے لگے تو انہیں وصیت کر دی کہ میرے بعد عمر بن عبدالعزیز خلیفہ ہوں گے۔ یہاں تو لوگوں کو عہدہ ملے تو لوگوں کی کیفیت بدل جاتی ہے نا، لیکن جب حضرت عمر بن عبدالعزیز کا اعلان ہوا تو رونے لگے، ایک کونے میں بیٹھ کے رونے لگے، فرمانے لگے مجھے امید نہیں تھی کہ وہ اتنا بڑا بوجھ میرے کندھوں پہ ڈال کے چلا جائے گا۔ اتنے سارے لوگوں کا بوجھ، اتنے سارے لوگوں کی آزمائش۔ خیر چونکہ وصیت تھی، آپ کی بیعت لی گئی، بیعت لینے کے بعد آپ منبر پہ چڑھے تو فرمایا لوگوں میں تمہیں آزاد کرتا ہوں، اگر تم میرے علاوہ کسی کو حکمران بنانا چاہو تو مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے۔ لوگوں نے کہا نہیں، آپ ہی ہمارے حکمران ہوں گے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز دنیا اسلام کے اندر ایسی مثال ہیں، اچھی طرح سمجھ لیں کہ جب حالات اب نہیں اب تر ہو گئے تھے، بد نہیں بدترین ہو گئے تھے، اور بڑے بڑے لوگوں نے عجیب ماحول گھڑ لیے تھے، اس ماحول میں آئے، لمبی نہیں 2.5 سال حکومت کی صرف، لیکن لوگوں کو حضرت صدیق اکبر کی یاد آنے لگی، لوگوں کو سیدنا فاروق اعظم کیا۔ آپ کی جو بیوی تھی وہ بھی بادشاہ کی بیٹی تھی، بادشاہ کی بیوی بھی بن گئی۔ پہلے دن اپنی بیوی سے کہا کہ اب ہم بن گئے ہیں امیر، اب ہمارے ذمہ بہت ساری ذمہ داریاں ہیں، اب حالات اس طرح کے نہیں ہوں گے جس طرح کے پہلے ہوا کرتے تھے، اب تمہیں میرا ساتھ دینا ہے، اپنا سارا زیور دو، میں بیت المال میں جمع کرانا چاہتا ہوں۔ یہ بڑا مشکل کام ہوتا ہے کسی خاتون کے لیے، سارا مال وہاں جمع کرا دیا۔ پہلے دن ہی سارے کپڑے شپڑے حضرت عمر نے اپنے خیرات کر دیے، سادہ لباس پہن لیا، اور بڑی تھوڑی غذا گھر میں آتی تھی، بیت المال سے تھوڑا سا وظیفہ، جائیدادیں ساری دے دی اللہ کے راستے میں، غریبوں میں بانٹ دی۔ ایک دن گھر میں تشریف لائے تو بچیوں نے منہ پہ ہاتھ رکھ لیا۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز بات کرتے ہیں تو بیٹیاں منہ چھپا لیتی ہیں۔ پتر کیا بات ہے بیٹے، میرے منہ سے بدبو آ رہی ہے، منہ چھپاتی ہو؟ تو بچیاں خاموش ہوئی۔ جب دوبارہ پوچھا تو کہنے لگے ابا جی جو آپ خرچہ دیتے ہیں نا اس میں 2 وقت روٹی نہیں پک سکتی۔ تو یارو میں آپ کو وقت کے امیر کی بات سنا رہا ہوں، یہ جو رکھ رکھا ہو میں نے اور آپ نے بنا لیا ہے تو خرچے اتنے بڑھا لیے کہ ہم الجھ گئے، ہم سے پورے نہیں ہوتے۔ لیکن جنہوں نے اولادوں کو سادہ رکھا، حالات قابو میں رکھنے میں کامیاب ہو، بچ گئے۔
میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو ضرورت کے مطابق جسے اللہ نے روزی دے دی وہ کامیاب ہو گیا. لیکن ہم بہت الجھ گئے, بہت دور نکل گئے. بیٹیوں نے منہ پہ ہاتھ رکھا, پتر کیا بات ہے ابا جی, اتنے پیسے آپ لاتے ہیں, 2 وقت کی روٹی نہیں پک سکتی, تو ہم نے پیاز سے روٹی کھائی ہے, منہ سے بدبو آ رہی ہے, تو اس لیے آپ کے سامنے منہ نہیں کھولا کہ آپ کو کراہت ہوگی. تو حضرت عمر بن عبدالعزیز آنکھوں میں آنسو تو آئے, پر کہنے لگے یا اللہ تیرا شکر ہے کہ جس جگہ میں اپنی اولاد کو کھڑا کرنا چاہتا تھا میری اولاد وہاں کھڑی ہو گئی ہے. یہ پیاز سے روٹی کھا کے بھی شکر ادا کرتے, پیاز سے روٹی کھا کے بھی. آپ یقین کریں میرے ابا جی میری والدہ سے کہتے تھے کہ بڑولے میں گندم میں نے ڈلوا دی ہے, یہ میری ذمہ داری تھی, اب اچار کا ایک مرتبان بنا لے تو انشاءاللہ گرمیاں مسئلہ کوئی نہیں. میں نے دیکھا ہے انہیں پیاز سے روٹی کھاتے, میں نے دیکھا ہے وہ ایک پیاز سے روٹی کھاتے اور پیاز روٹی کے اوپر رکھ لیتے, اور آخر میں ان کا چہرہ جب ہم لوگ دیکھتے تو وہ کہتے اللہ تیرا کتنا شکر ہے, سوال نہیں کرنا پڑا, گندم بھی اپنی تھی, پیاز بھی اپنا تھا, گھر میں نے بچوں کے بیچ بیٹھ کے روٹی کھا لی, اور یوں لگتا تھا کہ وجود بھی ان کا سارا شکریہ ادا کرتا ہے صرف زبان میں. یارو ہو جاتا ہے, بس تھوڑا سا نا توجہ کی ضرورت ہے, ہو جاتا ہے. اب ایک گھر میں شادی ہوتی ہے تو اس گھر سے تعلق رکھنے والے ہر گھر میں شادی سمجھنے شروع ہو گئی. لاکھوں روپے کا مال صرف کپڑوں پہ, جوتوں پہ اور ان کے لوازمات پہ لگتا ہے. غربت کیسے ختم ہوگی, حالات کیسے ٹھیک ہوں گے, پردیس میں جانے والے واپس کیسے آئیں گے,